آج کا سوال، جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ اپنے گناہوں کے بوجھ کے علاوہ کون سے بوجھ کو اٹھائیں گے؟ آپشنز ہیں: اے، اپنی بیوی کا بوجھ اٹھائیں گے، بی، اپنی اولاد کا بوجھ اٹھائیں گے، سی، اپنی پوری نسل کا بوجھ اٹھائیں گے، ڈی، جنہیں بغیر علم کے گمراہ کیے ان کا بوجھ اٹھائیں گے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اللہ نے زمین پر پہاڑوں کو کیوں گاڑا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، تاکہ زمین ہمیں لے کر نہ ہلے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔